مانچسٹر جامع مسجد وکٹوریہ پارک پر ممکنہ حملے کے بعد مساجد میں لوگوں کا رش برقرار ہے۔ رمضان کے دوسرے عشرے میں افطاری، نماز پنجگانہ اور نماز تراویح کا سلسلہ جاری ہے۔ مانچسٹر سے غلام مصطفیٰ مغل تفصیل رپورٹ کریں گے۔ مانچسٹر کی مرکزی جامع مسجد وکٹوریہ پارک میں ممکنہ حملے اور گرفتار شخص کے قبضے سے ملنے والے ہتھیار، کلہاڑی اور چاقو برآمد ہونے کے باوجود مانچسٹر کے مقامی کمیونٹی کی بڑی تعداد مساجد کا رخ کر رہی ہے۔ اپنی عبادات اور ماہ مقدس کے قیمتی وقت کو اہم جانتے ہوئے نوجوان اور بزرگ عبادات میں مصروف ہیں، جبکہ مختلف مساجد میں افطار کے لیے لوگوں کی کثیر تعداد موجود ہے۔ ممبر برٹش پارلیمنٹ ناز شاہ نے واقعے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ شکر ہے کہ کوئی جانی اور مالی نقصان نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے مساجد کی حفاظت کے لیے 40 ملین پاؤنڈ دینے کا اعلان کیا تاکہ عبادت گاہوں کو تحفظ فراہم کیا جائے اور وکٹوریہ پارک مسجد جیسا واقعہ دوبارہ نہ ہو۔ ہماری ہوم سیکرٹری نے، پرائم منسٹر نے ہماری مسجدوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے 40 ملین سے زیادہ دیا ہوا ہے، اور انہوں نے یہ جو فنڈنگ دی ہے اس سے ہمیں یقین ہے کہ مسجدوں کو فرق پڑے گا۔ واقعہ ہوا ہے ہمارے لیے بہت پریشانی کی بات ہے۔ ہم شکر کرتے ہیں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اور کوئی بڑی بات نہیں ہوئی تھی۔ جو والنٹیئر تھی انہوں کو بند کر دیا، انہوں نے پکڑ لیا ان لوگوں کو، مگر ہمارے لیے یہ سنجیدگی کی بات ہے، فکر والی بات ہے کہ مسلمانوں کے لیے مخالفت کیا ہو رہی ہے، کیسے ہو رہی ہے اور کتنی زیادہ ہو رہی ہے۔ تراویح کے ٹائم جو وکٹوریہ مسجد میں جو واقعہ ہوا ہے اس کی ہم مذمت بھی کرتے ہیں، اور ہم ساتھ یہ اپیل کرتے ہیں کہ جو ہماری کمیونٹی کے جو ذمہ دار ہیں اور جو ہماری گورنمنٹ ہے، ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ تمام لوگوں کی جو تراویح پڑھنے کے لیے مسجد میں آتے ہیں یا کسی حوالے بھی مسجد میں آتے ہیں، ان کی سیکیور کرنا وہ حکومت وقت کا ہی ذمہ داری ہے، اور یہ کمیونٹی سینٹر والوں کی جو ہے، جو ہماری کمیونٹی ہے، جو ان کے ذمہ دار ہیں، ان کی ذمہ داری ہے۔ اور تمام مسجدیں جو یوکے کے اندر جتنی بھی مساجد ہیں، ان سب کی سیکیورٹی کی جو ذمہ داری ہے وہ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ اس پہ ضرور جو ہے وہ توجہ کریں اور لوگوں کی وہ سیکیور کریں۔ نوجوان کثرت سے آ رہے ہیں مسجد کی طرف، نماز کے لیے بھی، افطاری کے لیے بھی۔ دوسرا ماشاءاللہ وہ رمضان شریف کا پہلا عشرہ ہے، تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے عطیات بھی قبول فرمائے، اور اسپیشلی جو لوگ مسجد میں افطاری کرنے آتے ہیں ان کے لیے اتنی بڑی خوشخبری ہے کہ کوئی ایم پی اے، ایم این اے، کوئی منسٹر ہمیں گھر پہ بلائے، یا وقت کا بادشاہ کوئی صدر گھر پہ بلائے، تو لوگ پراؤڈلی جاتے ہیں کہ آج ہماری افطاری جو ہے وہ بڑے گھر میں ہے، آج ملک کے صدر نے یا وزیر اعظم نے ہمیں افطاری پہ بلایا، تو لوگ خوش ہو کر جاتے ہیں۔ تو یہ جو مسجد ہے یہ تو بادشاہوں کے بادشاہ کا گھر ہے، تو اس مسجد میں جو لوگ افطاری کرتے ہیں، جو بھی اپنی یا کسی بھی مسجد میں افطاری کرتے ہیں، تو وہ خوش ہو کر جائیں، یہ نہ سمجھیں کہ ہم کسی چھوٹی جگہ پہ جا رہے ہیں، وہ بہت بڑے گھر میں جا رہے ہیں۔ خود بھی آئیں، بڑے گھر میں افطاری کریں، یہ اللہ کا گھر ہے اور اللہ سب سے بڑا بادشاہ ہے، تو وہ آپ کو اپنے گھر میں افطاری کے لیے بلا رہا ہے، تو ہمیں خوش ہو کے جانا چاہیے، دوڑ کے جانا چاہیے، بچوں کو بھی ساتھ لانا چاہیے۔ اقرا جامع مسجد مانچسٹر کے علامہ افتخار سیالوی نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ رمضان اللہ کریم کی طرف سے بہت بڑا تحفہ ہے، اس ماہ کی برکات اور فضائل بہت زیادہ ہیں، ہمیں اپنی نوجوان نسل کو معلومات فراہم کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ روزانہ کی بنیاد پر مساجد میں افطاری کا اہتمام کیا جاتا ہے، جس میں زندگی کے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد آتے ہیں۔ غلام مصطفیٰ مغل، مانچسٹر۔